اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو محسن ایک بار پھر آپ لوگوں کے ساتھ ACC501 بزنس فائنانس کا جو ہمارا کوئز نمبر 1 آیا ہوا ہے اس کے ساتھ حاضر ہے دوستو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ سب دوستوں کے جو کوئز ہیں وہ ڈیفرنٹ آتے ہیں سم ٹائم مطلب بہت ریئر چانس ہوتا ہے کہ آپ کا کوئی کوسچن جو ہے یا جو کوئز ہے وہ رپیٹ ہو لیکن یہ جو کوئز بنانے کی ویڈیو بنانے کا جو مقصد ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کو اگر وہ کوئز آ جائے تو ایٹ لیسٹ وہ ٹھیک ہو جائے اور دوسرا آپ کو آئیڈیا ہو جائے کہ کس چیپٹر سے جو ہے وہ زیادہ کوئز انکلوڈ کیے جا رہے ہیں تاکہ آپ مطلب صرف وہی چیپٹر دیکھ کے اپنا کوئز اٹیمپٹ کر سکیں دوستو جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر لیں تاکہ جو ہے جب بھی کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں آپ لوگوں کو اس کی الرٹ مل جائے تو چلیے ہم لوگ اپنا کوئز دیکھتے ہیں فرسٹ کوسچن ہے وچ آف دا فالوئنگ ایکویشن بیسٹ ریپرزینٹ نیٹ ورکنگ کیپیٹل میں کرنٹ لائبلٹیز مائنس کرنٹ ایسٹس ہے کرنٹ ایسٹس مائنس کرنٹ لائبلٹیز ہے پھر کرنٹ ایسٹس از اکول ٹو کرنٹ لائبلٹیز ہے اور لاسٹ میں نن آف دی گیون آپشن ہے تو کرنٹ ایسٹ مائنس کرنٹ لائبلٹیز یہ سیکنڈ والا جو آپشن ہے یہ اس کا ٹھیک جواب ہے سیکنڈ کوسچن ہے وچ آف دا فالوئنگ ٹرم ریفر ٹو دی اسٹیبلش آف اسٹینڈرڈ ٹو فالوئنگ فار کمپیریزن اس میں بینچ مارکنگ ہے اسٹینڈرڈائزنگ ہے کمپرومائزنگ ہے کمپیریزن ہے اور ایویلویشن ہے تو اس میں جو بینچ مارکنگ ہوتا ہے اس میں ہم ایک فرم سلیکٹ کر لیتے ہیں اور اپنی ہم ساری چیزیں پھر اس کے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں تو اس میں جو فرسٹ والا ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ کوسچن ہے جی ان وچ آف دا فالوئنگ ٹائپ آف انیوٹی کیش فلو اکرڈ ایٹ دا بگننگ آف ایچ پیریڈ آرڈینری انیوٹی ہے انیوٹی ڈیو ہے اور پرپیچوٹی ہے اور نن آف دی گیون آپشن ہے تو اس میں جو سیکنڈ آپشن ہے انیوٹی ڈیو دیٹ از دا بگننگ آف ایچ پیریڈ تو یہ مطلب ہر پیریڈ کا بگننگ ہوتی ہے یہ ہمارا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوسچن ہے جی اکویٹی ملٹی پلائر کین بی ریٹرن ایف وچ آف دا فالوئنگ 1+ ڈیبٹ ٹو اکویٹی ریشو 1+ ڈیبٹ ٹو اکویٹی ریشو اور 1- ڈیبٹ ٹو اکویٹی ریشو ہے 1 ملٹی پلائی بائی ڈیبٹ ٹو اکویٹی ریشو ہے اور 1 ڈیوائڈیڈ بائی ڈیبٹ ٹو اکویٹی ریشو ہے تو اس میں ہمارا جو فرسٹ والا ہے 1 ڈیبٹ ٹو اکویٹی ریشو یہ ہمارا 1+ ڈیبٹ ٹو اکویٹی ریشو یہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوسچن ہے جی پیریڈ کاسٹ انکلوڈ وچ آف دا فالوئنگ اس میں سیلنگ ایکسپینسو ہے را مٹیریل ہے ڈائریکٹ لیبر ہے اور مینوفیکچرنگ اوور ہیڈ ہے ڈائریکٹ لیبر مٹیریل اور ایف او ایچ جو ہے یہ کسی پروڈکٹ کی کاسٹ ہوتی ہیں پیریڈ کی کاسٹ نہیں ہوتی تو فلنگ ایکسپینسو جو ہے وہ ہماری پیریڈ کاسٹ آ جائے گا تو اس میں جو فرسٹ والا ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوسچن ہے جی ایف این ٹی انشورنس آئی این سی ہیو نیٹ انکم آر ایف 300,000 ہاؤ مچ از کیپٹ ایز ریٹین ارننگ اف دا فرم از ڈویڈنڈ پے آؤٹ ریشو 40% اس میں 30,000 ہے 120,000 ہے 180,000 ہے اور 220,000 ہے تو اس میں 180,000 جو ہے وہ ہمارا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوسچن ہے جی ان وچ آف دا گیون بزنس فارم بزنس انکم از ٹیکسڈ ٹوائس کارپوریٹ فرم ہے پارٹنرشپ ہے سول پروپرائٹرشپ ہے اور نن آف دی گیون آپشن ہے سول پروپرائٹرشپ کے اندر اور پارٹنرشپ کے اندر جو ہے ہم لوگ سنگل ٹیکس پے کرتے ہیں آن دا ادر ہینڈ وین وی ٹاک اباؤٹ دا کارپوریٹ فرم ان دس ٹائپ آف بزنس وی ہیو پے دا ٹیکس ٹوائس تو یہ فرسٹ والا جو ہے یہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوسچن ہے جی کرنٹ ایفٹ آر لیس دین کرنٹ لائبلٹیز وین دا ویلیو آف ورکنگ کیپیٹل از گریٹر دین زیرو دا ویلیو آف نیٹ ورکنگ کیپیٹل از لیس دین زیرو دی ویلیو آف کرنٹ ورکنگ کیپیٹل از اکول ٹو زیرو اور نن آف دی گیون آپشن میں نے دوستو جو اس کا لگایا وہ سیکنڈ والا دی ویلیو آف نیٹ ورکنگ کیپیٹل از لیس دین دا زیرو تو ہمارے پاس جو ہے کرنٹ ایفٹس جو ہیں وہ کم ہوں گے اور کرنٹ لائبلٹیز زیادہ ہوں گی نیکسٹ ہے جی وچ آف دا فالوئنگ کین بی ٹرمڈ ایز پیریڈ کاسٹ پیریڈ کاسٹ پھر وہی کوسچن آ گیا تو ہمارے پاس مٹیریل لیبر اور ایف او ایچ جو ہے یہ ہمارے پروڈکٹ کاسٹ ہوتی ہے مٹیریل کاسٹ نہیں ہوتی تو اس میں لاسٹ والا جو ہے ایڈمنسٹریٹو ایکسپینسو دیٹ از نون ایز پیریڈ کاسٹ تو لاسٹ والا اس کا ہمارا ٹھیک جواب آ جائے گا لاسٹ کوسچن ہے جی وچ آف دا فالوئنگ ریفر ٹو ڈفرنس بٹوین دا سیل پرائز اینڈ کاسٹ آف انوینٹری نیٹ لاسٹ ہے نیٹ ورتھ ہے مارک اپ اینڈ مارک ڈاؤن ہے تو ڈفرنس بٹوین price and inventory is markup
तो थर्ड वाला जो है वो हमारा इसका ठीक जवाब आ जाएगा। दोस्तों ये था हमारा क्विज ACC501 का। आप मोहसिन भाई की वेबसाइट vutfff.com देखते रहिए, क्योंकि यहाँ पे आपको मिड टर्म के हवाले से पास्ट पेपर भी अवेलेबल हैं सॉल्वड और अनसॉल्व। और मोहसिन भाई का यूट्यूब चैनल YouTube.com/VSSS4U देखते रहिए, और मोहसिन भाई को दुआ में याद रखिए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।